السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا ہوسٹ زہیب اختر انصاف کیٹل فارم سے۔ آج میں آپ کے لیے فرسٹ ٹائمر گائے لے کے آیا ہوں۔ ماشاءاللہ سے سوئی ہوئی یہ گائے ہے، نیچے ہے اس کی بچھڑی۔ حاضر موقع پہ جو دودھ ہے اس کا وہ ہے 16 لیٹر۔ 6 دن کی یہ سوئی ہوئی ہے۔ انشاءاللہ تعالی 10-12 دن تک یہ 24+ تک یہ جانور دودھ دینے کی کیپیسٹی رکھتا ہے۔ ماشاءاللہ سیکس سیمن کی یہ بچھڑی ہے، بچھڑی آپ چیک کر سکتے ہیں۔ بہت ہی مناسب پرائز رکھی ہے ڈیمانڈ پرائز کے لیے، اور مزید معلومات کے لیے آپ ہمارے نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہمارا رابطہ نمبر ہے 0307-490-91-56۔ مزید معلومات کے لیے آپ ہمارے نمبر پہ رابطہ کریں۔ ماشاءاللہ سے بہت ہی خوبصورت جانور آپ کے لیے لے کے آئے ہیں۔ گائے کا میں آپ کو حیوانہ چیک کراتا ہوں۔ 6 دن کی یہ سوئی ہوئی ہے، 16 لیٹر اس ٹائم گائے کے نیچے دودھ ہے۔ ماشاءاللہ سے بہت ہی خوبصورت جانور ہے۔ اگر کسی بھی بھائی کو یہ جانور لینا ہو تو ہم سے رابطہ کر سکتا ہے۔ جیسے کہ آپ کو پتہ ہے ہم آن لائن جانور بھی سیل کرتے ہیں، آف لائن جانور بھی سیل کرتے ہیں۔ آن لائن جانور لینے کے لیے آپ ہمارے نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں، آف لائن جانور لینے کے لیے آپ ہمارے فارم پہ آئیں، وزٹ کریں اور اپنی مرضی کا جانور سلیکٹ کر کے لے جا سکتے ہیں۔ ہمارے فارم کی لوکیشن ہے ضلع لیہ، تحصیل کروڑ، شہر فتح پور، چیک نمبر 98ML۔ ہمارے پاس ہر قسم کا جانور موجود ہوتا ہے، جرسی فریزن کراس، چولستانی کراس، جس طرح کے بھی جانور کی آپ کو ضرورت ہو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ کوشش کروں گا اس سے بھی بہتر کوالٹی کا اور مناسب قیمت کا جانور آپ کے لیے لے کے آ سکوں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔